قوم لکھاؤ جہاں 6 مہینے کا رہبر ہوے تھوڑے واسطے دعا منگنا تھوڑے واسطے 6 مہینے کا باب الہوا ہے جے تھوڑے واسطے رزق منگنا بے اولاد واسطے اولاد منگنا میں تھوڑی طرف بارگاہ علیت کرے چوان کے میرا کی دائے میرے مولا موجود ہو سر جے میرا 6 مہینے والا مولا موجود ہو مہینہ واسطے پیا پنڈا سوالی بن کے آئے اتائے لے کے جائے علی اصغر کے جھولے سے شفا وسدے رہو کہنا تھی کہ رو تسا نہیں کہنا بابا جی کہنا تے ماتم کرے او گریا تھوڑا ہوتی علیت گھر دے منہ چو نکلے ہوئے لفظ وڈے آئے او کہڑے ویلے دے لفظ آئے جدر تیر لگیا ہے عمر سعد شمر کھولی ہر میرے قطار چڑھن علی اصغر کو تیر لگ گئے شہزادہ رونا نہیں شہزادہ ہتھے آئے ان کمینے دے پاس دیکھ کے علی اصغر فرمے نے یزیدی پاس گئے اب تک بڑی باتیں تو کرتا یہی اسلام ہے تیرا کہ تو بچوں سے لڑتا مدد کرے میری سین میں نو کرا میں نو کرا آج آج ہوں سنو ہوں ویلے دا شیر پڑھدا جد خالی او کھڑی رہے یاری کرا ماتم بابا جی ایویں میری سین بیٹھا ہے مقتل والے پاسے بی بی روباب ایک گل کیتی ہے پھر بھی تیاری ماتم بھی کرائے بی بی دوئے اسلم نے کر کے آدھی ہے تیری لوری تیری باتیں کبھی نہ بھول پاؤں گی بنا تیرے علی اصغر میں کیسے شاہ ماتم کی تیاری جیوں گی یہ وعدہ ہے نہ اب
رسول فقط چھ ماہ دا او کوئی ہور مل لے ہر تیر چلایا او دل حل گیا ہر ماہ دا تیاری کرے میں پیا تا جن تیر لگائے علیت گھر کو کہ آواز آیا ہے دکھیا دا بیبیا دیا ایکو کہرے جرم بیبیا دیا ایکو کہرے مدد کرے میری سین میری سین میری مدد کر نوکر بابا جی اجازت بل سنا میں پیا دا ہر مذہب دا قانون ہوندا اے او دے دے جرم نو ویکھ سزا اے او پر مسلمان وچ کر بھر دے او قانون دیتے بدلائے او کہے میں پیا دا کیتا قتل صغیر پترے واری آیوں دی ماتے پھر گواہے او پہلے تیر مارا کیا بات ہے پہلے تیر مارا وال کبار کھٹی او کیتا خنجر دینا سیدہ رہے مانگ پانی سن سو مسائب تھوڑا جا تھوڑا جا مسائب بابا جی سیدہ رہے مانگ پانی آدھے بابا پانی میں منگسا جی میں داری حق منگ رہا یادو سائن میرا سکر پانی نہیں ملیا تے دین دا تتا زخمی ہو گیا ان ہوت ہوت علیت کر دے ادے بابا پانی میں منسا جیوے داری حق منگیا او جنا ماتم کر لے جتا بیبیاں بیٹھی ہو سن بیبی رو بابا گئی ہو سیو میرا عقید ہے نال علیت کر دی چار سال دی بھینی آ گئی ہو سیو اور تین دالیو اے ظالم دن کی کو خطرہ ہے پھیر دی ہائے چادر دا ادا کر گیا بات پھر آئے کمینے دل ہوئے چھت تو